مکمل بھی چھیڑا تو تم نے پٹھان کو ایک بار پھر چھیڑ لیا۔ تاریخ پڑھو ہماری، بار بار ہمارے صبر کا امتحان نہ لو۔ پٹھان ایک سویا ہوا شیر، جس دن جاگ گیا قسم خدا کی۔ جانتے ہو تم پٹھان کے بارے میں؟ تین سال سے اس کی کوئی خبر نہیں ہے۔ اپنے لاسٹ مشن میں وہ پکڑا گیا۔ یہ وہ کنٹینر ہے جو اس کو لگا کر راستہ بند کیا گیا تھا، بلاک کیا گیا تھا، اور یہ کپتان کے جو فالوور ہیں، چڑھنے والے ہیں، انہوں نے اس کنٹینر کو اٹھا کے جو ہے وہ راستے سے ہٹا دیا، اور یہ اس کو پرے پھینک رہے ہیں اٹھا کے اکھاڑ کے۔ یہ پہلے بھی چھیڑا تو تم نے پٹھان کو ایک بار پھر چھیڑ رہے ہو۔ تاریخ پڑھو ہماری، بار بار ہمارے صبر کا امتحان نہ لو۔ پٹھان ایک سویا ہوا شیر، جس دن جاگ گیا قسم خدا کی چیر پھاڑ ڈالے گا۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر کے کارکنان نے جو ہے وہ اس سارے ایریا کو چاروں طرف سے کارکنان جو گھیر لیا ہے، اور یہ عظیم سے مناظر ہم دیکھ رہے ہیں۔ یہ اسلام آباد کا یہ D11 کا علاقہ ہے، اور یہاں پر لوگ جو ہے وہ گھروں سے نکل آئے ہیں اور پولیس کے اوپر دہشت گرد کر رہے ہیں۔